अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूँ आमना अकरम। मैं हूँ सैयद रजी और मैं हूँ कनीज फातिमा। 3 बजे के बुलेटिन में आज बात होगी पिंडी फैसला 2 घंटे में, सऊद शकील नई उम्मीद, भारतीय सूरमा शर्मिंदा शर्मिंदा, मॉडल टाउन JIT पेशरफ, और बरतानवी बाशिंदा बोल का दीवाना। का आगाज करेंगे पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान पहला टेस्ट मैच का आखिरी रोज। मैच फैसला कुन मरहले में दाखिल हो गया है। पाकिस्तान जीत के करीब है। आपको अपडेट कर रहे हैं पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान पहला टेस्ट मैच इस वक्त जारी है और पाकिस्तान को मजीद 86 रन दरकार हैं। पाकिस्तान के इस वक्त 5 खिलाड़ी आउट हो चुके हैं। 257 रन बनाए हैं। अजहर अली 37 रन, जबकि आगा सलमान 30 रन के साथ इस वक्त क्रीज पर मौजूद है। पिंडी दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है। आखिरी रोज आखिरी सेशन में यह फैसला होने जा रहा है कि पाकिस्तान यह मैच अपने नाम करता है या फिर इंग्लैंड ये मैच जीतने में कामयाब होता है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान को 86 रन दरकार हैं और आज का दिन खत्म होने में 51 ओवर्स बाकी हैं। देखना है कि पाकिस्तानी टीम किस तरह का खेल खेलती है। इस वक्त अजहर अली क्रीज पर मौजूद है, उन्होंने 37 रन बनाए, जबकि दूसरी जानिब आगा सलमान। पाकिस्तान को सिर्फ 86 रन दरकार हैं आखिरी सेशन में पिंडी टेस्ट अपने नाम करने के लिए। इंग्लैंड की टीम जिसने पहली इनिंग्स में 657 रन बनाए थे, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने 579 रन बनाए, जबकि दूसरी इनिंग में इंग्लैंड ने 264 रन बनाए और 7 खिलाड़ी आउट हुए थे, जिस पर डिक्लेयर कर दी थी इनिंग्स, जिसके बाद पाकिस्तान को 343 रन का हदफ दिया गया था। इसी वाले से बात कर लेते हैं जाहिद फारूक मलिक से। जाहिद फारूक मलिक, चाय के वक्फे तक पाकिस्तान को 86 रन दरकार हैं, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, चाय के वक्फे के बाद खेल का आगाज हो गया है और उतने ही 86 रन पाकिस्तान को चाहिए। 257 रन पाकिस्तान ने बना लिए हैं। अजहर अली 37, जबकि 30 रन सलमान ने बनाए हैं। और फिर चाय के वक्फे पर देखा जाए तो 25 ओवर लाजमी फेंके जाने हैं। 25 ओवर के बाद मैंडेटरी ओवर होने हैं, लेकिन अगर पिछले 4 दिनों की सूरत देखी जाए तो बैट लाइट के बायस 21 ओवर पहले दिन फेंके गए थे, लेकिन 174 रन बने थे। दूसरे दिन 18 ओवर फेंके गए थे और 73 रन बने थे। तीसरे दिन 23 ओवर फेंके गए और 88 रन बने, जबकि चौथे रोज कल 20 ओवर में पाकिस्तान ने 80 रन बनाए थे चाय के वक्फे के बाद। तो आप कह सकते हैं कि मैच जो है इस वक्त दिलचस्प सूरत हाल इख्तियार कर गया है। 86 रन पाकिस्तान को चाहिए हैं और 257 स्कोर है। कोशिश यही है पाकिस्तान के बैट्समैन की को मजीद विकेट ना गिरे इस चाय के वक्फे के बाद, और फिर इसके बाद 2-3 ओवर के बाद जो है वो देखने को मिलेगा कि पाकिस्तान जो है कि वो सूरत हाल कैसी रहती है। लेकिन अगर देखा जाए तो पहले रोज 174 रन अगर इंग्लैंड ने, तो वो भी आप देख सकते हैं कि 21 ओवर थे। अभी पाकिस्तान को 25 ओवर कम अज कम खेले हैं और अगर कम अज कम भी देखा जाए 18 ओवर दूसरे रोज हुए थे, लेकिन उसमें भी 73 रन जो है वो पाकिस्तान ने बनाए थे। और अगर 73 रन दूसरे ओवर में बन सकते हैं और कल जो खेले गए 20 ओवर में उसमें 80 रन जोड़े जा सकते हैं, तो उम्मीद की जा सकती है कि अगर विकेट्स अर्ली ना गिरी तो पाकिस्तान जो है वो मैच जीत सकता है। लेकिन सारी सिचुएशन ऐसी है कि सारे दिन की उनको थकावट भी है। कल ताजा दम थे इंग्लिश बॉलर्स, लेकिन आज सुबह से वो बॉलिंग करवा रहे हैं। जाहिद फारूक, आपसे मजीद भी अपडेट्स देते रहेंगे। फिलवक्त शुक्रिया। इसी वाले से बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं क्रिकेट एनालिस्ट और सहाफी नसीम राजपूत। नसीम राजपूत साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या समझते हैं, अब मैच उस मरहले में दाखिल हो गया जहां पाकिस्तान ये मैच बासानी जीत सकता है? बिल्कुल, ये दोनों रिजल्ट आ सकते हैं इसमें। पाकिस्तान भी जीत सकता है, इंग्लैंड भी जीत सकता है और ये मैच ड्रॉ भी हो सकता है। सबसे क्रूशियल फैक्टर अब से 2 ओवर के बाद मिलने वाली नई बॉल है। उस नई बॉल पे पाकिस्तान के ये बैट्समैन किस तरह सरवाइव करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आप ये देखें कि जिस तरीके से डिक्लेरेशन लिया इंग्लैंड ने, इतना बोल्ड डिक्लेरेशन इस पिच के ऊपर, फिर वो जिस स्ट्रैटेजी के साथ अब तक खेलते रहे हैं, अटैकिंग क्रिकेट खेली, लकी रहे आगा सलमान के जो LBW का भी शॉट हुआ था स्पिनर की गेंद पर, वो आउट नहीं हुए, वरना जो टेक्नोलॉजी की वजह से वो बच गए, वरना अब तक उसके ऊपर डिस्कशन जारी है कि वो आउट थे या नहीं थे। वैसे अगर आप नेकेड आई से देखें तो वो बिल्कुल आउट दिखाई दे रहे थे उस वक्त।
ایک اچھا میچ ہے، لیکن میں نے آپ کو کہا کہ 2 اوور کے بعد نئی گیند ملنی ہے. ایک اچھا میچ ہے لیکن ابھی انگلینڈ کی ٹیم کو نئی بال ملنی ہے. 80 اوورز کے بعد نیو بال ڈیو ہو جاتی ہے. دیکھتے ہیں کہ کس طرح کی بالنگ کی جاتی ہے انگلینڈ کے بولرز کی جانب سے. بہرحال پاکستان میچ میں ایک بار پھر واپس آ چکا ہے اور 86 رنز درکار ہیں آخری سیشن میں پاکستان کو یہ میچ اپنے نام کرنے کے لیے. نسیم راجپوت، آپ نے وقت نکالا اور ہم سے گفتگو کی، آپ کا شکریہ. اور پاکستان کو ایک اور پورا اعتماد بیٹر مل گیا. سعود شکیل نے ڈیبیو میچ میں 50 جڑ دی، 12 چوکوں کی مدد سے 76 رنز بنائے. ہدف کے تعاقب میں پاکستان کے لیے اہم کردار ادا کیا. اور محمد رضوان نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا. تینوں فارمیٹس میں 5000 رنز مکمل کر لیے. پنڈی ٹیسٹ میں 2 چھکے اور 6 چوکے جڑ دیے. عام خبر دیں آپ کو، وزیر اعظم آزاد کشمیر اور وزیر اعظم پاکستان میں جھڑپ. وزیر اعظم آزاد کشمیر تنویر الیاس منگلا پن بجلی کی تقریب میں شریک. وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کا تقریب سے خطاب. وزیر اعظم شہباز شریف کی امریکی سفیر کو خوش کرنے کی کوشش. خطاب میں میر پور متاثرین اور کشمیریوں کی قربانی کا ذکر نہ کیا. اسی حال سے بات کر لیتے ہیں. سینئر صحافی اور تجزیہ کار سمی ابراہیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سمی صاحب، کیا کہیں گے آپ؟ یہ بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہوا ہے، اس لیے کہ منگلا میں جو پاور پروجیکٹ پہ وہاں پر جو تقریب تھی، اس میں ایک تو جو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہیں پہلے انہیں بلایا نہیں گیا. پھر اس کے بعد وہاں پر امریکی سفیر بھی موجود تھے. جب شہباز شریف صاحب نے گفتگو شروع کی تو اس میں انہوں نے اپنی پارٹی کے بندوں کا ذکر کیا، نہ میرپور کے لوگوں کا ذکر کیا، نہ کشمیر کے لوگوں کی قربانی کا، نہ ہی کشمیر کا ذکر کیا، جس پر وزیر اعظم آزاد کشمیر نے پروٹیسٹ کیا. اور وہاں پر شہباز شریف صاحب سے کہا کہ یہ آپ کشمیر کی انسلٹ کر رہے ہیں، یہ آپ کشمیر کی توہین کر رہے ہیں. جس پر آگے سے جو گارڈز تھے شہباز شریف کے، انہوں نے وزیر اعظم آزاد کشمیر کے ساتھ بدتمیزی بھی کی. اور بڑے افسوسناک وہاں پر جو کچھ بھی ہوا وہ بڑا افسوسناک تھا. اور میری بات بھی ہوئی ہے سردار تنویر الیاس صاحب سے، بڑے ہی وہ دل برداشتہ تھے اس حوالے سے کہ یہ کیسے پاکستانی ہے، یہ وزیر اعظم پاکستان کا ہے، کشمیر کی تقریب میں آیا ہے، کشمیری اتنی محبت کرتے ہیں ہر چیز سے، اور یہ وہاں پر کشمیر کا ذکر نہیں کیا. صرف امریکی سفیر جو وہاں پر بیٹھا ہوا تھا اس کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے نہ میرپور کے لوگوں کا، نہ کشمیر کے لوگوں کا، نہ ہی کشمیر نے جو قربانیاں دی ہیں اس کا ذکر تک نہیں کیا، نام تک نہیں لیا. تو یہ ایک طرح سے انسلٹ کی ہے کشمیر کی. اور کشمیری جو ہیں اس پر سراپا احتجاج ہیں. ان کی جو کابینہ کے لوگ ہیں، خاص طور پر جو شہباز شریف کے گارڈز نے جو وزیر اعظم آزاد کشمیر کے ساتھ جو وہاں پر بدتمیزی کی ہے، اس پر اس وقت جو ہمیں ٹیلی فون آ رہے ہیں پورے کشمیر میں لوگ اس پر احتجاج کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ بیسیکلی ایک اور یہ موقع، ایک اور یہ جس میں شہباز شریف بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں کہ یہ بیسیکلی جو عمران خان صاحب بات کرتے ہیں کہ یہ غلام ہیں، غلاموں کے غلام ہیں، اور پاکستان میں اگر آگے جانا ہے تو آپ کو حقیقی آزادی کے لیے ان کو ہٹانا پڑے گا. تو یہ آج بڑا ہی افسوسناک واقعہ منگلا میں ہوا، جہاں امریکی سفیر کے سامنے کشمیر کی انسلٹ کی گئی، نام نہیں لیا گیا. اور پھر وزیر اعظم آزاد کشمیر جن کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، اور ابھی وہاں پر جو بلدیاتی انتخابات ہیں اس میں پی ٹی آئی نے واضح اکثریت حاصل کی ہے، تو ان کے ساتھ بھی شہباز شریف کے گارڈز نے وہاں پر بدتمیزی کی. رخ کریں گے لاہور کا. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. جو آدھے سے بھی کم تھا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے دور میں، 16 سے 17% آپ کا شرح سود ہو چکا ہے. یعنی سارے نئے پروجیکٹس اور جو ایگزسٹنگ پروجیکٹس ہیں وہ جام ہو چکے ہیں. تو آلریڈی آپ کی معیشت اتنے بڑے کرائسس میں ہے، اور اب ظاہر ہے مارکیٹ سمجھدار ہوتی ہے، کسی بھی وزیر خزانہ سے زیادہ مضبوط ہوتی ہے. وہ یہ سمجھ چکی ہے کہ یہ حکومت دراصل حکومت نہیں کر رہی، یہ حکومت دراصل معیشت نہیں چلا رہی. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، لوگوں سے جا کے پوچھیں سڑک پہ کہ آپ کے ملک کا انرجی کا وزیر کون ہے، آپ کے ملک کا کامرس کا وزیر کون ہے، آپ کے ملک کا تجارت کا صنعت کا وزیر کون ہے. لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. یہ لوگ کبھی سامنے آئے ہی نہیں، انہوں نے کبھی بتایا ہی نہیں کہ یہ اتنا بڑا انرجی کا کرائسس کھڑا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک پر کلک کریں. تاریخ میں پہلی بار عمران خان، آصف علی زرداری، شہباز شریف، مریم نواز، مولانا فضل الرحمان اور بلاول بھٹو سب ایک ساتھ جلوا رہے ہیں صرف بول پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.